اے آئی نے ایک نئی تھیوری بنائی، وہ اے آئی ریئلزم کے عنوان سے۔ تو اس ریئلزم کی روشنی میں یا اس کے پہلے اظہار کے طور پر ایک ایبسرڈ پلے، اس کا عنوان ہے پہلی چھینک اور دوسرا بگ بینگ۔ مرکزی کردار ہیں قیس الجزیری، یہ عاشق ہے، ماہر صحرائیات ہے، یعنی ڈیزرٹالوجی کا ماہر ہے، عمر 30 برس۔ بش ترپاٹھی، یہ ماہر عطسیات ہے، یعنی چھینکوں کا ماہر۔ پیٹرولیم انجینئر، عمر 41 برس۔ فوکو ابو الہولی، یہ مصر کی خفیہ ایجنسی کا سربراہ ہے اور ماہر آثاریات، یعنی آرکیالوجسٹ، عمر 50 برس۔ جیمنی، مصنوعی ہے، کیپٹلاٹ کا منگیتر، عمر 4 برس۔ کیپٹلاٹ جیمنی کی منگیتر، عمر 3 برس۔ پھر کچھ ثانوی کردار ہیں، چانسلر جامعہ پنجاب، چیف جج پنجاب، فیلڈ مارشل پاکستان، نہیں چیف جج پاکستان، فیلڈ مارشل پاکستان۔ اس کا پس منظر، تبت کی 3 پہاڑی خانقاہوں میں 2000 سال قبل ایک مراقبہ شروع کیا گیا تھا، پورا جنم، یعنی کمپلیٹ ایمٹینس۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ آدمی خود سے خالی ہو جائے تاکہ خلائے حقیقی آلودگی سے پاک رہے۔ کم ہی بھکشو خود سے خالی ہو پاتے، جو کامیاب ہو جاتا وہ بھی بس ایک سانس لیتا اور مر جاتا۔ صدیوں بعد 1914 میں ایک نوجوان لاما خود سے خالی ہو جانے کے بعد کبھی نہیں مرا۔ اس نے 2 لڑکیاں اور 2 لڑکے بنائے، انہیں خالی انسان کا نام دیا۔ یہ انسان اصلی انسانوں میں پائی جانے والی خرابیوں سے پاک تھے۔ 1000-2000 درویشوں کو یہ فن سکھانے کے بعد وہ لاما خلائے حقیقی میں گم ہو گیا۔ خالی انسان صرف اچھے تھے، ان کے سسٹم میں برائی کی مدافعت نہیں رکھی گئی تھی۔ تبت کے پہاڑوں میں سڑکیں بن جانے سے جب اصلی انسان ان خانقاہوں میں آنے لگے تو اس بنیادی کمزوری کا پتہ چلا۔ تو پھر ایک ناقابل رسائی خانقاہ میں خفیہ ریسرچ لیب بنائی گئی۔ کوئی 10 سال کی تحقیق کے بعد ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا، خالی انسان کو اصلی انسان سے بہت زیادہ طاقتور بنانے کا پروجیکٹ۔ دھوپ میں رہنے والی چٹانوں سے 1 ٹن ایٹم اور سائے میں رہنے والے چشموں سے 44 لیٹر بھاری پانی نکالا گیا۔ انہیں اچھی طرح گوندھا گیا۔ 5 سے 7 فٹ تک کے 3000 پتلے بنائے گئے، 1500 مرد اور 1500 خواتین۔ کچھ پر کالا، کچھ پر گورا، کچھ پر سانولا اور کچھ پر پیلا رنگ کیا گیا۔
ان پتلوں کو 40 دن 4 پہاڑی چوٹیوں پر رکھا گیا۔ 41ویں دن ان میں حرکت پیدا ہوئی۔ 42ویں دن منجمد سرخ دھوئیں میں پیک کر کے انہیں محکمہ اوقاف کوہستان ڈویژن تبت کو پارسل کر دیا گیا۔ حکومت کی ہدایت پر سب پارسل سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت کے سپرد کر دیے گئے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت نے سب پتلوں کو ایکٹیویٹ کیا اور تبت سپریمیسی فاؤنڈیشن کے حوالے کر دیا۔ 3 سال کی سخت تربیت کے بعد انہیں دنیا ہماری ہے کا مشن سونپا گیا۔ پہلے سال 22% دنیا اور 24% انسان، دوسرے سال 27% انسان اور 24% دنیا، اور تیسرے سال 27% دنیا اور 46% انسان محکوم بنا لیے گئے۔ لیکن پاکستان اور اس کے باشندے اصلی انسانیت کے محافظ بن کر پورے 10 برس سے تبت کے خالی انسانوں سے لڑ رہے ہیں۔ یہ جنگ فوجی جنگ نہیں ہے، لیکن جرنیلوں کی قیادت میں لڑی جا رہی ہے۔ پاکستانی جرنیل مافوق الفطرت صلاحیتوں کے مالک ہوتے ہیں۔ ریاست کے تمام ادارے ان سے رہنمائی لیتے ہیں۔ تو سن 0000.50 مابعد انسان وزارت دفاع، وزارت قانون اور جامعہ پنجاب کی تعلیمی کونسل کا مشترکہ ہنگامی اجلاس۔ جامعہ پنجاب چانسلر آفس 3 آدمی کمرے میں آ کر 3 کرسیوں پر بیٹھ جاتے ہیں۔ چانسلر: ویلکم ریسپیکٹڈ ڈاکٹرز، موسٹ ویلکم آنریبل پروفیسرز۔ میزبان اور تینوں مہمان چائے پیتے ہیں۔ فوکو ابو الہولی کمرے سے باہر نکل کر سگریٹ ختم کرتا ہے۔ اس کی واپسی پر چانسلر جامعہ پنجاب ایک جیب سے اینک اور دوسری جیب سے ایک کاغذ نکالتا ہے۔ ڈائیلاگ: چانسلر: دوستو، اس کاغذ پر انسان کی تقدیر کا اختتامیہ لکھا ہوا ہے۔ بش ترپاٹھی لرزتی آواز میں: تقدیر، اختتامیہ سر؟ قیس الجزیری: ہم دیکھ سکتے ہیں؟ چانسلر کاغذ کوٹ کی جیب میں واپس رکھتے ہوئے: سوری، اسے بس وہی دیکھ سکتا ہے۔ قیس الجزیری چونک کر: اسے یا اسے؟ کون دیکھ سکتا ہے؟ چانسلر: وہی جو اس کا مصنف ہے۔ اس کا نہیں، اس کا۔ قیس الجزیری پر گریہ طاری ہو جاتا ہے۔ چانسلر رومال دیتا ہے۔ قیس الجزیری آنسو پوچھ کر رومال واپس کر دیتا ہے۔ ڈائیلاگ: چانسلر: عاشق اس کا ہونا چاہیے، اس کا نہیں۔ میں تو شروع سے اس نتیجے پر پہنچ چکا ہوں۔ فوکو ابو الہولی: سر، میٹنگ کا ایجنڈا۔ چانسلر کوٹ کی جیب سے دوبارہ کاغذ نکال کر ایک نظر ڈالنے کے بعد: ایک پاکستان ہی بچا ہے جہاں انسان اب تک
اصلی ہے اور فطرت بھی۔ بش ترپاٹھی: بے شک ہمارا دفاعی نظام ناقابل شکست ہے۔ چانسلر: لیکن اب ہمیں جارحانہ حکمت عملی اپنانی ہے۔ بش ترپاٹھی: یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ فوکو ابوالہولی: آغاز کہاں سے ہوگا؟ چانسلر: یہاں سے۔ دوسرا ایکٹ: ڈسکرپشن: مصنوعی صحرا، مصنوعی سورج، مصنوعی بگولے، مصنوعی چشمے، مصنوعی سراب۔ قیس الجزیری، بش ترپاٹھی اور فوکو ابوالہولی ایک مصنوعی ٹیلہ منتخب کرتے ہیں، خیمہ گاڑتے ہیں اور ٹیلے سے اتر جاتے ہیں۔ قیس اپنی لیلی کی تلاش میں دوسرے مصنوعی ٹیلے پر چڑھ جاتا ہے۔ بش پیٹرول نکالنے کے لیے اپنا ٹول باکس اٹھا کر بائیں ہاتھ کو چلا جاتا ہے۔ فوکو آثار قدیمہ کھوجنے ناک کی سیدھ میں چل پڑتا ہے۔ قیس کو لیلی نہیں ملی، وہ خیمے میں واپس آ گیا۔ بش پیٹرول نہیں نکال سکا، وہ بھی خیمے میں واپس آ گیا۔ فوکو کو ایک چیز مل گئی، اس کی واپسی آخر میں ہوئی۔ ایک اصلی گھنٹے بعد قیس الجزیری لیٹا ہے، بش ترپاٹھی کھڑا ہے، فوکو ابوالہولی بیٹھا ہے۔ قیس الجزیری 3 مرتبہ چھینکتا ہے، پھر 3 مرتبہ ہانپتا ہے، پھر 3 مرتبہ چھینکتا ہے، پھر 3 مرتبہ ہانپتا ہے، پھر 3 مرتبہ نہیں چھینکتا، پھر 3 مرتبہ نہیں ہانپتا۔ ڈائیلاگ: فوکو ابوالہولی قیس الجزیری سے: تمہیں پہلی چھینک کہاں آئی تھی؟ قیس الجزیری: پہلی چھینک؟ ہاں، پہلی چھینک ابھی تو آئی تھی۔ فوکو ابوالہولی: اسی خیمے میں؟ یہیں؟ بش ترپاٹھی دوزانوں بیٹھ جاتا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں، اسی خیمے میں، بالکل یہیں۔ فوکو ابوالہولی: یعنی پہلی چھینک؟ فوکو ابوالہولی: یعنی پہلی چھینک؟ بش ترپاٹھی: مجھے پہلی چھینکوں کی بہت پہچان ہے، سنتے ہی بتا دیتا ہوں۔ فوکو ابوالہولی خود کلامی کرتے ہوئے: بس مل گیا، مجھے مل گیا۔ قیس الجزیری اٹھ کر بیٹھتے ہوئے: کیا؟ کون؟ فوکو ابوالہولی آنکھیں بند کر کے جھومتے ہوئے: کچھ نہیں۔ تیسرا ایکٹ: ڈسکرپشن: فوکو ابوالہولی کو دراصل 18,000 سال پرانی ایک تختی ملی ہے۔ اس پر لکھا ہے: فوکو ابوالہولی آئے گا، یہ تختی پائے گا، پھر قیس الجزیری اور بش ترپاٹھی آئیں گے۔ قیس الجزیری کو پہلی چھینک آئے گی، بش ترپاٹھی گواہی دے گا۔ اگلی صبح فوکو ابوالہولی خیمے سے نکل کر ٹیلے سے اترے گا، 30 قدم مشرق کی طرف اور 10 قدم شمال کی طرف جائے گا، دائیں ایڑی ریت پر مارے گا، ایک بلبلہ نکلے گا، وہ بلبلہ مصنوعی ہوگا۔ ڈائیلاگ: بش ترپاٹھی: تو یہ تھا سارا معاملہ۔ سکون کا سانس لیتا ہے، لیٹتا ہے،
سو جاتا ہے۔ ڈائیلاگ قیس الجزیری: میں بلا وجہ حیران ہو رہا تھا، وہ تختی کہاں ہے؟ فوکو ابو الہولی: دیکھتا ہوں۔ قیس الجزیری: اس بلبلے میں کچھ نظر تو آیا ہوگا؟ فوکو ابو الہولی کی طرف منہ کرتا ہے۔ فوکو ابو الہولی سو چکا تھا۔ ایکٹ نمبر 4، ڈسکرپشن: مصنوعی زمان و مکان اتھارٹی کا دفتر، بیسمنٹ کا آپریشن روم، کنٹرول بیسمنٹ کا آپریشن روم، آپریشن روم کی اے آئی ڈیسک 13,300، ڈیسک پر بیٹھا جیمنی، جیمنی کے سامنے کھڑی اس کی منگیتر کیپلاٹ۔ ڈائیلاگ کیپلاٹ: صبح آج کرنی ہے یا کل؟ جیمنی: شاید پرسوں۔ کیپلاٹ: وہ کیوں؟ جیمنی: سورج کمانڈ نہیں لے رہا۔ کیپلاٹ: یا مان نہیں رہا؟ جیمنی: شاید۔ کیپلاٹ: تمہارے سسٹم میں شاید فیڈ کیا گیا تھا؟ جیمنی: نہیں۔ کیپلاٹ: پھر؟ جیمنی: یہ میری ایجاد ہے۔ کیپلاٹ: شاید تمہاری ایجاد ہے۔ نوٹڈ۔ کیپلاٹ: ٹھیک۔ کمانڈ 2,000,000,000,000۔ ڈسکرپشن: سورج میں دھماکہ، دھوپ سرخ ہو گئی، ریت کے ذرات چنگاریاں بننے لگے۔ جیمنی: یا اللہ خیر۔ وقفہ: سوری، یہ بھی میری ایجاد ہے۔ کیپلاٹ: 2,000,000,001۔ سورج تکونے سے چوکور ہو کر نیچے آ گیا، انگاروں کی برسات، ہر انگارہ ہم وزن 567 ٹن، 1 ملی گرام کم نہ 1 ملی گرام زیادہ۔ ڈائیلاگ جیمنی: ارے یہ کیا؟ اصلی تو نہیں؟ کیپلاٹ: مصنوعی مرد گھبراتے نہیں۔ جیمنی حیرت سے: اچھا؟ کیپلاٹ: مصنوعی مرد حیران نہیں ہوتے۔ جیمنی: یہ کیوں؟ کیپلاٹ: مصنوعی مرد انسان نہیں ہوتے۔ جیمنی: لیکن میں تو 2.5% انسان ہوں۔ اب؟ کیپلاٹ: دونوں کمانڈ کینسل۔ اب سلیپ موڈ میں چلے جاؤ۔ فائن۔ سب پہلے جیسا ہو گیا۔ کیپلاٹ فون پر: آفیسر آرٹیفیشل ایڈم۔ وقفہ: نہیں، کوئی بلبلہ نہیں۔ وقفہ: اصلی خیمہ؟ وقفہ: اصلی آدمی؟ وقفہ: ابھی دیکھتی ہوں۔ ڈسکرپشن: کیپلاٹ خیمے کے اندر تینوں کو دیکھتی ہے۔ وقفہ: منظر کو 21 دن پیچھے لے جاتی ہے۔ وقفہ: 22 دن آگے لاتی ہے۔ وقفہ: تیزی سے پھولتا ہوا بلبلہ۔ وقفہ: بلبلے میں 15 سورج، 28 چاند، 36 مریخ اور۔ ڈائیلاگ کیپلاٹ خود کلامی: بگ بینگ 2؟ نہیں، بگ بینگ کیپلاٹ۔
بھاڑ میں جائیں سر آرٹیفیشل ایڈم۔ ایکٹ نمبر 5، خیمے میں۔ بش ترپاٹھی، لگتا ہے وقت ٹھہر گیا ہے۔ قیس الجزیری، ہوتا ہے، ایسا بھی ہوتا ہے۔ صحرا میں چلنا آسان نہیں۔ بش ترپاٹھی سر ہلاتے ہوئے، ہاں تھکن بھی بہت ہو جاتی ہے۔ وقفہ، میرا آنا تو بیکار گیا۔ قیس الجزیری، تو کیا پیٹرول نہیں نکلا؟ تھوڑا سا بھی نہیں۔ بش ترپاٹھی، کیا بتاؤں، میرے ساتھ تو ہاتھ ہو گیا۔ میرے سب اوزار اصلی صحرا کے لیے، اصلی پیٹرول کے لیے بنائے گئے تھے۔ قیس الجزیری چونک کر، اچھا اب سمجھا، لیلا بھی تو اصلی ہے۔ فوکو ابو الہولی کی آمد۔ ڈائیلاگ۔ فوکو ابو الہولی دونوں سے، باہر کا منظر دیکھا؟ تکونا سورج، تکونے سائے، معلق ٹیلے، پتھریلی دھوپ۔ قیس الجزیری، میں نے تو چوکور سورج دیکھا تھا، اور دھوپ بھی دیکھی تھی، جیسے صحرا پر لپا ہوا جلتا لاوا۔ بش ترپاٹھی، لیکن میں نے تو شاید کچھ نہیں دیکھا۔ خیمے سے باہر نکلتے ہوئے، اب دیکھتا ہوں۔ فوکو ابو الہولی، قیس الجزیری سے تختی نہیں مل رہی، ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گیا۔ قیس الجزیری، تمہیں تختی، مجھے لیلا، لیکن میں نہیں تھکا، کاش تھک ہی جاتا۔ بش ترپاٹھی واپس آ گیا۔ فوکو ابو الہولی، تم کچھ گھبرائے ہوئے ہو؟ بش ترپاٹھی سانس بحال کرنے کی کوشش کرتے ہوئے، گھبرایا ہوا نہیں، میں تو ڈرا ہوا ہوں۔ قیس الجزیری، کس سے، کیوں؟ بش ترپاٹھی، ایک لمبی لڑکی، ایک لمبا لڑکا۔ قیس الجزیری، لڑکی؟ لیلا تو لمبی نہیں تھی، مگر یہ لڑکا؟ فوکو ابو الہولی، صحرائی لڑکیاں لمبی ہوتی رہتی ہیں۔ بش ترپاٹھی سے، رنگ صاف تھا یا کالا؟ وقفہ۔ قیس الجزیری سے، نہیں، وہ لیلا نہیں تھی۔ بش ترپاٹھی، دونوں تیر اندازی کر رہے تھے۔ فوکو ابو الہولی بات کاٹ کر، کس پر؟ بش ترپاٹھی، سورج پر۔ خون بھی رس رہا تھا۔ فوکو ابو الہولی، خون؟ کس کا خون؟ بش ترپاٹھی، سورج کا۔ فوکو ابو الہولی ہنستے ہوئے، تم بھی کتنے بدھو ہو، سورج میں خون کہاں ہوتا ہے؟ ایکٹ نمبر 6، کنٹرول بیسمنٹ کا آپریشن روم، اے آئی ڈیسک 17,008۔ جیمنی اور کیپیلاٹ آمنے سامنے کھڑے ہیں۔ ڈائیلاگ۔ جیمنی، تیر بھی ختم ہو گئے، آخر اسے ہوا کیا ہے؟ کیپیلاٹ، لاکھوں تیر لگنے، لہو لہان ہو جانے کے باوجود یہ اڑیل سورج ہل کے نہیں دیا۔ جیمنی، اور وہ بلبلا؟ کیپیلاٹ، ہماری شادی اسی میں ہوگی۔ جیمنی، کیا مطلب؟
کیپلاٹ خوابناک لہجے میں ایک نئے سیارے پر بے شمار نئی کائناتوں کے جھرمٹ میں۔ وقفہ۔ جیمنی، آج تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ کیپلاٹ اسی خوابناک لہجے میں اصلی انسان بن کر مصنوعی کائنات میں رہنا۔ میرا خواب پورا ہونے کے قریب ہے، بہت قریب۔ جیمنی الجھن میں ہے۔ قریب، بہت قریب کیا؟ کیپلاٹ جیمنی کا ہاتھ تھام کر دوسرا بگ بینگ۔ بگ بینگ کیپلاٹ، بلکہ کیپلاٹ بگ بینگ جیمنی۔ جیمنی ہونقوں کی طرح، لیکن یہ سورج، اس کا بھی تو کچھ سوچو۔ ہمیں بھی کل کی ضرورت ہے۔ ایکٹ نمبر 7۔ بش ترپاٹھی بڑبڑاتے ہوئے۔ کب ہوگی صبح؟ قیس الجزیری، لیلی کو آ جانے دو۔ فوکو ابو الہولی بش ترپاٹھی سے سرگوشی کرتے ہوئے، وہ پہلی چھینک تھی یا دوسری؟ یہ جناب ختم ہو گیا، اور یہ تھوڑا لمبا تھا، لیکن بہرحال وہ سوچا کہ اس کو مطلب ڈاکومنٹ کر دیں ڈیجیٹلی۔ اب ایک درخواست کرنی ہے کہ کچھ ایسے نوجوان اگر ہوں جو چیٹ جی پی ٹی وغیرہ کے استعمال کو سمجھتے ہوں، تو وہ اگر والنٹیئر کر سکیں۔ اور کام یہ ہے کہ مختلف ٹاکس کے سب ٹائٹلز بنانے ہیں، وہ ترجمہ چیٹ جی پی ٹی سے ہو جائے گا، اس میں معمولی اصلاحات کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ میں نے خود بھی دیکھا ہے، ہم بہت زیادہ اب استعمال کر رہے ہیں ترجمے کے لیے، انگریزی ترجمے کے لیے چیٹ جی پی ٹی کو۔ تو کچھ نوجوان ایسے مل جائیں کہ جو یہ کام کر لیں، اور وہ جو اس کے سب ٹائٹلز بنا لیں انگریزی میں چیٹ جی پی ٹی کے ترجمے کی مدد سے، اور اس پہ کہیں نوک پلک درست کرنی ہو تو وہ کر دیا کریں۔ تو اس کے لیے وہ مطلب رابطہ کر لیں، اگر کچھ نوجوان اس کے لیے اپنے آپ کو روزانہ کچھ دیر کے لیے فارغ کر سکیں، تو وہ عبدالعزیز صاحب سے رابطہ کر لیں۔ اور بھائی کیونکہ یہ سب بڑا غریبانہ سیٹ اپ ہے ہمارا، بہت ہمبل وہ ہے، آپس ہی میں بس ہم لوگ کرتے رہتے ہیں، تو کوئی مطلب بس رضاکارانہ کریں، یعنی مہربانی کی طرح یہ کام کریں۔ تو بہت شکریہ۔